बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान महर आदिल। नाज़रीन, आज 16 दिसंबर और पाकिस्तान की तारीख में ये दिसंबर हमेशा स्याह दिन के नाम से जो है वो याद किया जाता है। दो ऐसे ज़ख्म लगे पाकिस्तान को कि जो रहती दुनिया तक जो है वो कभी नहीं भूल सकेंगे। एक तो सकूत ढाका और दूसरा सानिया APS, जहाँ पर हमारे मासूम फूलों को जो है वो अभी खिलने वाले वो फूल थे, वो कलियाँ थी जिनको मसला गया दुश्मनों की जानिब से, और उनके लहू से जो है वो पेशावर APS के अंदर ऐसी खौफनाक होली खेली गई कि आज भी हर आंख जो है वो अश्कबार है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है इब्ने सहरा। सर, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। सबसे पहले बात करेंगे हम सकूत ढाका पर कि सकूत ढाका हुआ पाकिस्तान जो है वो दो हिस्सों में तकसीम हुआ। हालांकि हमारे भाई बंगाली भाई जो कि पाकिस्तान का एक हिस्सा थे, आज भी उस दिन को याद करके एक दफ़ा जो है वो हमारी रूह तड़प उठती है। क्या कहना चाहेंगे? सकूत ढाका के हवाले से पहले तो एक शेर सुन लीजिए। ये शकीब जलाली का है या अदीम हाशमी का, मुझे श्योर नहीं है। हम एक लाख थे, हमने तो सर झुका डाले, हुसैन तेरे 72 सरों को लाख सलाम। तो वो जो साने सकूते ढाका है या साने मशरकी पाकिस्तान है, उसमें कुछ किरदार तो वो है कि जो हमारे अपने थे। गैरों ने तो जो काम किए, इसमें रॉ शामिल थी, और जिसने मुक्ति बानी बनाई, या इंदिरा गांधी जिसने सकूत ढाका के बाद ये कहा कि हमने 1000 साल गुलामी का एक बदला ले लिया, या हमने समंदर में डुबो दिया नजरिए पाकिस्तान को। ठीक है। इसके अलावा हमारे जो अंदर थे वो बंगाली भाइयों के जो सरकर्दा रहनुमा शेख मुजीब थे, और वो अब तो किताबें आ चुकी हैं, कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि अगर तिला केस आप स्टडी करें तो वो असल में हकूक की जंग नहीं थी। जब से ये पाकिस्तान बना, उस वक्त से हिंदुओं ने बाज जो ये अलहदगी पसंद थे, उनके साथ मिलकर इसकी इसके ताने बाने जोड़ना शुरू कर दिए और बनाना शुरू कर दिए। 71-70 के इंतखाबात से पहले ही ये बात मंजर आम पर अब तो जबान ज़द-ए-आम है कि अगर तिला के मकाम पर रॉ के साथ जो मुलाकातें थी ये शेख मुजीब की, वो तो ढकी छुपी नहीं है। तो इसमें इन्होंने बहुत बड़ा रोल अदा किया। शेख मुजीब ने, वो हर हाल में हर कीमत पर इक्तदार चाहता था। अगर वो उस वक्त रिस्ट्रेन का मुजाहरा करता और सब्र का मुजाहरा करता, तो उस वक्त उसे पूरा इक्तदार मिल जाना था। इसमें चंद माह चंद सालों की डिले हो सकती थी, लेकिन इक्तदार उसकी झोली में पके हुए फल की तरह आ गिरना था। लेकिन उसने, चूंकि उनका एक शेख मुजीब का अपना एजेंडा था, और आज देखें तारीख ने साबित कर दिया है कि जो उसके साथ हुआ, जिसे वो बानी बांग्लादेश कहते थे, उसके साथ उनकी अवाम ने क्या किया है। उसके पुतले गिराए गए हैं, और सब चीज उन्होंने साबित कर दिया है बंगाली अवाम ने कि इसमें जो गद्दार था उसके साथ तारीख ने जो सलूक किया है, वो अल्लाह का शुक्र है हमारे जीते जी हमारे सामने आ गया है। बिल्कुल, आपने और सही एक फरमाया। एक बात मैं मजीद कहना चाहता हूं, आज भी सॉरी, इसके रेफरेंस से ही मैं एक बात कहना चाहता हूं। हमें उन किरदारों पर नजर रखनी चाहिए। आज इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरत है उन किरदारों पर नजर रखने की, जो अब इसकी आड़ में जिसे कहते हैं ना कि पॉपुलस वेव, या बहुत ज्यादा कबूलियत की आड़ में वो फिर एक इस तरह का माहौल क्रिएट करना चाहते हैं, और वो इसलिए बार बार वो साने मशरकी पाकिस्तान का हवाला भी देते हैं। उन पर नजर रखनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम अब किसी भी सूरत ये रियासत बर्दाश्त नहीं कर सकती एक और जख्म। बिल्कुल, आपने ठीक कहा कि अपनी ही सफ़ों के कुछ गद्दार थे जिनकी वजह से
ہمیں جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑا، اور پاکستان کا ایک انگ، ایک وجود جو ہے اس کا ایک ایسا قیمتی حصہ کٹ گیا، جس کی تکلیف جو ہے وہ ہر وقت ہمیں جو ہے وہ ستاتی بھی ہے، اسے سانے کی یاد بھی دلاتی ہے۔ اچھا سر، حالات اگر دیکھیں آج کے، تو سانحہ ڈھاکہ جو ہے یا سانحہ مشرقی پاکستان، تقریباً اس وقت بھی وہی صورتحال کریٹ کی جا رہی ہے۔ ہمارے اپنے ہی لوگوں کو اس قدر جو ہے وہ بھڑکایا جا رہا ہے کہ جس طرح سے ایک پھر سانحے کا منتظر ہے پاکستان، یا خدا نہ خواستہ کہ ہم جو ہے کچھ اس طرح کے دوبارہ کوئی واقعات ہوتے ہوئے دیکھیں، کہ ہم دیکھیں کہ کچھ ایسے دشمن عناصر جو ہیں وہ ہمارے ایک قبائلی علاقوں کے اندر ہماری عوام کو جو ہے ہمارے اداروں کے خلاف بھڑکاتے نظر آتے ہیں، کہ یہ حالانکہ یہی ادارے، یہی جو ہمارے جوان ہیں، یہی ہماری حفاظت کی جو ہے وہ ضمانت بھی دیتے ہیں، اپنی جانیں قربان کرتے ہیں، اپنا آج جو ہے وہ ہمارے آنے والے کل کے لیے قربان کرتے ہیں، اور ہمیں محفوظ بناتے ہیں، پرامن بناتے ہیں کہ ہم سکون سے اس ملک کے اندر رہ سکیں۔ دیکھیں، آپ نے بڑا اچھا اشارہ کیا کہ جو لوگ اب ایک اور ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، لیبیا، شام، عراق، ہوں ہوں، افغانستان، ٹھیک ہے، اور یہ شام کا تو ابھی ریسنٹلی جمعہ جمعہ 8 دن 8 دن ہوئے ہیں اس کے بالکل۔ اس کے وہ یہ کیوں ٹوٹے؟ پہلے یہ ملک کیوں ٹوٹے؟ یہ ایک اکائی میں کیوں نہ قائم رہ سکے؟ کیونکہ ان کی پہلے فوج کو کمزور کیا گیا، ہوں فوج کو توڑا گیا تو ملک ٹوٹے۔ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کی سالمیت اور بقا مشروط ہے ہماری مضبوط فوج سے۔ ہوں اب عالمی جو طاقتیں ہیں، جو ہمارے دشمن ہیں، آج وہ کیا کر رہی ہیں؟ انہوں نے لیبیا، عراق ہوں ہوں، اور افغانستان اور شام کو کیوں توڑا؟ پہلے فوج کو توڑا، پھر اس سے ملک قائم نہ رہ سکا۔ آج وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ ہماری خدا نخواستہ فوج کمزور ہو، اور پھر وہ پاکستان کو میرے منہ میں خاک ٹکڑوں میں تقسیم کرے، لیکن یہ ہوگا نہیں۔ اب یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ میں ادھر ایک حوالہ دوں، ایک بہت ہی وائبرنٹ ہے، بہت اچھال ہے اس کی طبیعت میں، ریٹائرڈ میجر ہے انڈیا کا، ہوں تو اس کی بھی بہت ویڈیو وائرل ہے، جس نے، جو پاکستان کا سریحن دشمن ہے، پاکستان فوج کا اور پاکستان کا وہ سریحن دشمن ہے، لیکن اس نے بھی اقرار کیا ہے کہ اگر پاکستان کی بائنڈنگ فورس کوئی ہے، یا اس نے اس کو گلو کے ساتھ تشبیہ دی، تو وہ فوج ہے۔ پاکستان اگر قائم ہے تو یہی ہے۔ اچھا، چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر کی شہادت کے بعد اگر کوئی ایک طاقت ہے جو اس ملک کو ایک اکائی کی صورت میں برقرار رکھ سکتی ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ برقرار رہے گا، تو وہ فوج ہے۔ ہوں، ہمیں ان پر نظر رکھنی چاہیے کہ وہ نہ ہو۔ بالکل۔ ہم نے دیکھا کہ ہمارے کچھ علیحدگی پسند تحریکیں جو ہیں وہ بڑی اس وقت سرگرم ہیں، اور گمشدہ لوگوں کے نام پر جو ہے وہ ہمدردیاں بھی سمیٹتی ہیں، لیکن حقوق کے نام پر وہ لوگ اس وقت بندوق کے زور پر جو ہے وہ ہمارے ہی اپنے ہی بھائیوں کو، ہمارے بھائیوں کو جو ہے وہ دیتے ہیں، جس میں بلوچستان کی اگر بات کریں، اور اگر ان کی اکائیوں کی بات کریں کہاں جا کر جڑتی ہیں یہ تانے بانے، تو وہ بھی سب کے سامنے ہے کہ وہ راہ انڈیا سے جا کر ملتے ہیں، جس میں ہمارے جو سب سے اہم کردار ہمارے جو پاکستان کے افواج پاکستان ہیں، ہمارے ادارے ہیں، انہوں نے اس سلسلے کو توڑا جا کے جب کلبھوشن یادو کو پکڑا۔ ہم نے گفتگو کی ان دو موضوع پر جو کہ ایک زخم ہے ہمارے جسم کے اوپر، ہماری روح کے اوپر، اور ہمیشہ رہے گا، لیکن یہاں پر افواج پاکستان کی ذمہ داری نہیں ہے کہ لیے وہ خود باہر اپنی جانیں قربان کرے۔ ہمارا بھی کچھ حق بنتا ہے کہ ہم ان کو مضبوط کریں جو ہمارے لیے لڑتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں، ان شہداء کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کریں، اور اپنے آپ کو اس طرح سے ان کے ساتھ کھڑا کریں کہ انہیں اگر وہ دیکھیں تو انہیں پیچھے بھی پتہ چلے کہ ہمارے پیچھے قوم ہے، تو وہ پھر اتنے ہی جذبے کے ساتھ اس فتنے کو جو ہے وہ صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے آگے بڑھیں گے۔ ہمیں مضبوط کرنا ہے اپنے آپ کو، ہماری افواج کو، ہمیں انہیں یقین دلانا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔